رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیشنل گرامر اسکول سسٹم کے اساتذہ کرام اور اس کے مینیجر جناب عبداللہ صاحب، مہمانان گرامی، عزیز طالبہ و طالبات، السلام علیکم. میرے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں، میں نے یہاں آ کر اپنے دیکھا، جس صاحب کو بھی بلایا گیا، ایک صاحب تھے وہ سدا بہار عطا اللہ صاحب کے علاوہ جتنے لوگ بھی آئے، یہ میرے لیے شرف کی بات ہے کہ وہ میرے شاگردوں میں سے تھے. اور میں آپ کو تھوڑا سا تاریخ کے حوالے سے 1980 کی طرف لے جانا چاہتا ہوں. جس طرح یہ اصغر صاحب فرما رہے تھے کہ 92 میں اسکول بنا اور احراب کے نام سے، پہلے اس کا نام A1 اسکول تھا، اس میں میرے بچے پڑھے ہیں، دو محمد اختر سعید اور محمد اکبر سعید، ایک ڈاکٹر ہے اور ایک انجینئر ہے. یہ ایک نئی خبر ملی مجھے آج سننے کو کہ یونائٹڈ اسکول بن گیا. یہ میرا ایک دیرینہ خواب تھا. یہ علاقہ ہمارا پسماندہ ہے. میں کہا کرتا ہوں کہ دریا کے مغرب کی جانب جامپور سے لے کر مشرق کی جانب دریائے سندھ تک، روہیلہ والی تک، کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے یہاں جہاں ہمارے بچے اور بچیاں انٹر تک تعلیم حاصل کر سکیں، اور اسی طرح شاہ جمال سے لے کر جتوئی تک. اور یہ کافی مسافت ہے غربت کی وجہ سے. سردار محمد اقبال خان مرحوم نے اپنے دور میں یہ کوشش کی تھی، کاوش کی تھی، ایک لیٹر بھی ایشو ہوا تھا، لیکن اجل نے انہیں مہلت نہ دی، وہ اس منصوبے کو پائے تکمیل تک نہ پہنچا سکے، اور درمیان میں بہت ساری سیاسی رکاوٹیں بھی ہوئیں جن کی وجہ سے یہ گورنمنٹ ہائی اسکول میر ہزار خان ہائر سیکنڈری اسکول بننے سے محروم رہا. دیرینہ خواب پورا ہو چکا. میں امید کرتا ہوں اس یونائٹڈ گروپ کو، سارے نوجوان ہیں، ایک